كيف من يصبر عليهم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتاب قلوبهم وأكثرهم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا وصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. سورة الطلاق آية نمبر 8 و9 ہے. ان دونوں آیتوں کے اندر مشرکین سے معاہدے کے بارے میں کچھ ترغیبی معاملات کا ذکر ہے. کیف وان یظہروا علیکم, کیسے ان کے ساتھ تمہارا عہد پورا ہو سکتا ہے, کیسے تمہارا ان کے ساتھ عہد اور معاہدہ مکمل ہو سکتا ہے کہ معاہدے کے اندر تو دونوں طرف سے امن مطلوب ہوتا ہے, لیکن وان یظہروا علیکم, لیکن اگر یہ کفار تمہارے اوپر غالب آ جائیں, یہ ضرور علیکم تمہارے اوپر زیادہ ظاہر ہو جائیں یعنی غالب آ جائیں, لا یرقبوا فیکم الا ولا ذمہ, تو یہ حق کی اور قرابت کا کوئی معاملہ نہ رکھیں گے. لا یرقبوا کہتے ہیں رعایت رکھنا, تعلق داری رکھنا, تو لا یرقبوا فیکم الا ولا ذمہ, تو یہ کوئی قرابت کا تعلق نہ رکھیں گے, کوئی محبت کا معاملہ نہیں رکھیں گے. یرضونکم بافواہہم, وہ تم کو خوش کرتے ہیں اپنے منہ کی باتوں سے, وتاب قلوبہم, لیکن ان کے دل اصل میں سازش کرتے ہیں, ان کے دل اصل میں ناراض ہیں, واکثرہم فاسقون, ان میں سے اکثر بد عہد ہیں. اشتروا بآیات اللہ ثمنا قلیلا, انہوں نے فروخت کر دیا اللہ کی آیتوں کو تھوڑے سے پیسوں کے عوض, فصدوا عن سبیلہ, اور روک دیا اس کے راستے سے, انہم ساء ما کانوا یعملون, بے شک یہ لوگ بہت برا عمل کرتے ہیں. یہ معاہدے کے بارے میں آگے کی بات ہے کہ مسلمان کفار کے ساتھ جو معاہدہ آج تک نہ کر پائے, جیسے کہ کل عرض کیا تھا کہ معاہدہ کفار کے ساتھ نہ ہو پایا تھا, اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ کفار بار بار معاہدے کو توڑ دیتے تھے, معاملہ ختم کر دیتے تھے. صلح حدیبیہ 10 برس کے لیے ہوا تھا, 2 برس کے اندر ہی اس کو ختم کر دیا. اسی طریقے سے اور بھی جو معاہدات ہوئے تھے, یہود کے ساتھ معاہدے ہوئے تھے, خزرج کے ساتھ معاہدے ہوئے تھے, بنو قریظہ کے ساتھ معاہدے ہوئے تھے. تو ان کی بنیادی وجہ کیا ہوتی ہے؟ ان کی بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جیسے ہی ان کے ہاتھ میں کوئی چیز آتی ہے وہ اس کا فوری استعمال کرتے ہیں. چنانچہ ان کی طرف سے یہی معاملہ ہوا کہ انہوں نے لا یقبون الا ولا ذمہ, انہوں نے کوئی قرابت کا معاملہ نہیں رکھا, انہوں نے کوئی رشتہ داری کا معاملہ نہیں رکھا. جب دیکھیں کہ یہ شکوہ ہوا کرتا تھا کہ اسلام نے بہن بھائیوں کو آپس میں لڑا دیا, باپ بیٹے کو آپس میں لڑا دیا, لیکن اگر دیکھا جائے حقیقت کی نظر سے تو کفار اس چیز کا خیال رکھے بغیر کہ یہ میرا بھائی ہے, یہ میرے والد ہیں, یہ میری بیوی ہے, اس کا خیال رکھے بغیر کفار نے اب صرف اسلام اور صرف دین کے تبدیل ہو جانے کی وجہ سے جو ظلم کیے ہیں وہ آج تک تاریخ گواہ ہے. فرعون نے اپنی بیوی آسیہ کے ساتھ کیا, حالانکہ سب سے لاڈلی بیوی آسیہ تھی, اور ان کے ساتھ فرعون نے جیسا ظلم اور بربریت کا معاملہ ہوا وہ سب آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے. ایسے ہی کفار مکہ بھی مسلمانوں کا کسی غرابت کے لحاظ سے, کسی معاملے کے لحاظ سے ذرہ برابر خیال نہیں کرتے تھے. بس جیسے سمجھ میں آیا کہ کسی مسلمان پر غلبہ ہوا ہے تو وہ اس کا باپ ہے, وہ اس کا بیٹا ہے, وہ اس کا قریبی عزیز رشتہ دار یا کوئی بھی ہے, تو وہ اس قرابت کا لحاظ نہیں رکھتے تھے. جب اس طریقے سے تعصب اس نوعیت کا ہے تو اس نوعیت کے تعصب کے بعد آپس میں معاہدہ ہونا یہ برقرار نہیں رہ سکتا, کیونکہ تمہارا معاملہ امن کا یہ ہے کہ تم امن چاہتے ہو, اور ان کا معاملہ امن کا یہ ہے
کہ وہ امن نہیں چاہتے، وہ کسی طریقے سے کچھ سکون حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اس کے بعد اپنی مرضی کرتے ہیں۔ مسلمان کا ہمیشہ یہی معاملہ رہا ہے۔ عالمگیر رحمت اللہ علیہ بڑے بادشاہ گزرے ہیں، ایک ہندو ان کا باغی ہو گیا تھا، تو عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے اس پر چڑھائی کی، تو چڑھائی کرنے کے بعد بس ایک حلہ باقی تھا کہ عالمگیر رحمت اللہ علیہ کو فتح ہو جانی تھی، تو جو ہندو سردار تھا، جو باغی تھا، باغی عالمگیر رحمت اللہ علیہ کے پاس بھیس بدل کے آیا اور خیمے میں آیا اور کہنے لگا میں آپ سے مشورہ کرنے آیا ہوں۔ تو عالمگیر رحمت اللہ علیہ یہ بڑے پائے کے آدمی تھے، کوئی ان کو دھوکہ نہیں دے سکتا تھا، کوئی جتنا مرضی چہرہ بدل کے آ جائے، صرف آنکھیں دیکھ کے پہچان لیتے تھے کہ یہ کون شخص ہے۔ تو عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے فوراً پہچان لیا، خلوت دے دی، اور خلوت میں آ کے فوراً کہنے لگا آپ نے مجھے پہچان تو لیا ہوگا، ساری دنیا جانتی ہے کہ آپ کو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا، مجھے آپ نے پہچان تو لیا ہوگا، اب مجھے بتائیں، میں آپ سے مشورہ کرنے آیا ہوں، مجھے بتائیں کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، کہ بس ایک حلہ باقی ہے، کچھ دیر میں مسلمان مجھ پر غالب آ جائیں گے، آپ مجھ پر غالب آ جائیں گے، آپ مجھے مشورہ دیں۔ تو عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے تھوڑی دیر سوچا اور فرمانے لگے تم ایسا کرو کہ اپنے مخالف سے صلح کر لو۔ کہنے لگے اگر مخالف نے صلح نہ کی، کہنے لگے میرا مشورہ ہے تم اپنے مخالف سے صلح کر لو۔ مخالف کون تھا؟ خود مخالف۔ تم اپنے مخالف سے صلح کر لو، ان کا مقصد فساد نہیں ہے، ان کا مقصد امن ہے، جب ان کا مقصد امن ہے تو وہ صلح کر لیں گے۔ چنانچہ وہ باہر گیا اور اس نے سفید جھنڈا دکھایا، پھر آگے بڑھے اور پھر مسلمانوں کی ان کے ساتھ دوبارہ صلح ہوگی۔ مسلمان نے تاریخ میں ہمیشہ یہی چاہا ہے، مسلمان کی جہاد کا مقصد ہمیشہ امن رہا ہے، مسلمان کے جہاد کا مقصد کبھی قتل و قتال نہیں ہوا، کبھی بھی قتل و قتال نہیں ہوا۔ 729 لوگ، 759 لوگ کی جان کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 225,000 لوگوں کو مسلمان کیا ہے۔ تو اس کو کوئی یہ کہے کہ یہ ہے اور ایسا ہے ویسا ہے، اسلام دہشت گردی سکھاتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ صرف 759 لوگ، 759 لوگ دیکھ کر 225,000 لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر۔ اس سے آگے معاملہ چلتے ہیں۔ تو اسلام نے ہمیشہ امن کی تعلیم دی ہے، اسلام نے ہمیشہ امن کو پھیلایا ہے کہ مسلمانوں کے جہاد کا مقصد امن عامہ ہے، مسلمانوں کے جہاد کا مقصد فساد و دھنگا نہیں ہوتا۔ لیکن کفار کا اس سے بالکل برعکس معاملہ ہے۔ تو مسلمانوں کے ساتھ ایسا ایک بار نہیں، بے شمار واقعات ہیں۔ تو عالمگیر رحمت اللہ علیہ کا قصہ مجھے ایسے ہی یاد آ گیا۔ تو مسلمانوں کے ساتھ اس طریقے سے تاریخ بھری ہوئی ہے مسلمانوں کے اس نوعیت کے معاملات سے کہ مسلمانوں نے ہمیشہ غلبہ اسلام کے لیے، امن عامہ کے لیے کام کیا ہے، نہ یہ کہ دشمن پہ صرف فتح حاصل کرنے کے لیے۔ سنانچہ مشہور قصہ ہے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کا، کہ کسی قلعے کے اوپر حملہ کیا ہوا تھا، انہوں نے کہا کہ یہاں پر دیر ہو جائے گی، آپ یہاں پر حملہ کرنے سے فتح نہیں ہوگی۔ فرمانے لگے تم کیا سمجھتے ہو، میں فتح کے لیے جنگ لڑ رہا ہوں، میں تو اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے جنگ لڑ رہا ہوں، میں اللہ کے حکم کو نافذ کرنے کے لیے جنگ لڑ رہا ہوں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم آیا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ آپ ابھی یہ علاقہ چھوڑ دیں اور اس علاقے سے نکل کر دوسرے علاقے میں آئیں، اور جتنا آپ نے فدیہ وصول کیا ہے، جسے ٹیکس کہتے ہیں، جتنا آپ نے ٹیکس وصول کیا ہے، سال کا پورا ٹیکس وصول کیا جاتا تھا، تو جتنا آپ نے ٹیکس وصول کیا ہے اس سارا کا سارا واپس کریں۔ چنانچہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو شہر کی حفاظت کا ذمہ لیا ہوا تھا، جس پر معاہدہ ہوا تھا، جس ٹیکس کی رقم کے اوپر، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ساری کی ساری رقم اسی وقت واپس کی، اور واپس کر کے شہر چھوڑ کر جانے لگے تو سارا شہر باہر امڈ آیا، اور اکثر شہر نے کلمہ پڑھ لیا کہ مسلمان اس قدر معاہدے کے مضبوط ہوتے ہیں کہ ہم سے سال کے پیسے لیے، جسے فدیہ کہتے ہیں، ہماری زبان میں ٹیکس کہتے ہیں،
سال کے پیسے لیے اور واپس کر دیے کہ ہم پورا سال تمہارا خیال نہیں رکھ سکتے، ہمیں حکم ملا ہے فلاں جگہ جانے کو، لہذا اپنے پیسے لو اور ہم کو اجازت دو۔ تو یہ تاریخ کا ایک بہت بڑا باب ہے، اس کو جمع کرنا شروع کریں گے تو شاید کوئی کتاب بن جائے کہ اس اتنے بڑے بڑے واقعات ہیں کہ مسلمانوں نے ہمیشہ اپنے عہد کو پورا کیا ہے، اور عہد کے پیچھے مقصد امن عامہ تھا، عہد کے پیچھے مقصد صرف اپنی جان کو بچانا، اپنی جان کو فائدہ دینا یہ نہیں تھا۔ تو لیکن اس کے مقابلے میں یہود کی تاریخ دیکھ لیں، عیسائیوں کی تاریخ دیکھ لیں کہ انہوں نے معاہدہ کیا اور پھر انبیاء کو قتل کر دیا، انبیاء سے معاہدہ کر کے انبیاء کو قتل۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معاہدہ ہے لیکن پتھر اوپر رکھ دیے، جیسے ہی آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے نعوذ باللہ ہم پتھر لڑکھائیں گے، آپ نیچے دب کے نعوذ باللہ شہید ہو جائیں گے۔ آپ سے معاہدہ ہے لیکن آپ کو زہر کھلا دیا، آپ سے معاہدہ ہے اور آپ کے اوپر مسلمانوں کے اوپر پیچھے سے حملہ کرنے کی پوری منصوبہ بندی بنا دی، ہاں درمیان میں کوئی اللہ کے بندے آ گئے اور جس کی وجہ سے بچت ہو گئی، لیکن کفار کی تاریخ اس سے بھری ہوئی ہے جس میں عہد شکنی مسلسل پائی جا رہی ہے۔ پاکستان ہی کی جنگوں کے اندر دیکھ لیں، جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان میں جنگیں ہوئی ہیں وہ معاہدوں کے توڑنے کی وجہ سے، کشمیر کے بارے میں جو معاہدہ ہوا تھا اس معاہدوں کو توڑنے کی وجہ سے پاکستان جو بنا ہے اس کے اندر جہاں جہاں معاہدے توڑے گئے، بنگال کا معاملہ دیکھ لیں، بنگلہ دیش کا معاملہ دیکھ لیں، کشمیر کا معاملہ دیکھ لیں، 65 کی جنگ دیکھ لیں، سب کے اندر یہی معاملات چلتے ہیں کہ کفار نے ہمیشہ جیسے ہی ان کو لگا کہ ہمارا غلبہ ہو جائے گا انہوں نے فوراً اپنے خیمے گاڑ دیے، فوراً آگے بڑھنا شروع کر دیا، اور یہ بھی بتا دیا کہ ان کی سرشت کے اندر یہ چیز ہے کہ یہ تمہارے ساتھ جیسے ہی غلبہ محسوس کریں گے یہ چھوڑیں گے نہیں۔ چنانچہ آج ہماری آنکھوں کے سامنے معاملات ہیں، کیف وین غرو علی کو کیسے معاہدہ اور صلح رہ سکتی ان کے ساتھ کہ جیسے ہی ان کو موقع ملے گا تو تم پر غالب آ جائیں گے، لا یرقبو لا یظہروا علیکم، کہ اگر یہ جیسے ہی ان کو موقع ملا تو پھر یہ قرابت داری اور ذمہ یعنی معاہدہ فیکم الا ولا ذمہ کے اندر یہ معاملہ آتا ہے کہ الا کے اندر رشتہ داری آتی ہے اور ذمہ کے اندر معاہدہ آتا ہے کہ یہ اپنے معاہدے اور اپنے رشتہ داری کسی کا بھی پاس نہیں رکھیں گے، اور یہ جو ابھی معاہدہ کر رہے ہیں یہ کیا ہے، یرضونکم بافواہہم، یہ تم کو خوش کر رہے ہیں منہ کی باتوں سے۔ یہ آج کل ایک سیاسی قسم کا مرض ہے کہ منہ کی باتیں کر کے حوصلہ دے، ہاں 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 ٹھیک ہے ٹھیک ہے ابھی ہو جائے گا، فکر نہیں کرو، یہ جو منہ کی باتوں سے خوش کرنا ہو گیا ابھی کام ہو گیا، جیسے ہی کسی سے کوئی معاملہ کیا ہاں ہاں ہو گیا، اور وہ ہو گیا کم سے کم 4 ہفتے لگتے ہیں، یہ بس چٹکی بجائی ہو کام ہو گیا، یہ چٹکی بھی 20,000 روپے کی ہے، پہلے 20,000 کا کام کریں، پہلے اتنا کریں۔ تو یہ منہ کی باتوں سے خوش کر لینا، منہ کی باتوں کو سے خوش کر دینا یہ مسلمانوں کا معاملہ نہیں ہے، زبان سے جو بات نکالی جائے اس کو پورا کیا جائے، جو معاملہ کہا جائے اس کو پورا کیا جائے، یہ مسلمان کی نشانی ہے، ورنہ یہ باقی منافق اور فاسق کی نشانی۔ اور تابا قلوبہم، منہ کی باتوں سے یہ خوش کر رہے ہو، دل ان کے پیش و تاب کھا رہے ہوتے ہیں، ہاں دل کے اندر تو ہے، ہاں دیکھ لیں گے اس کو جب موقع آئے گا۔ یہ مرض مسلمانوں کے اندر بھی بہت زیادہ ہے، اللہ ہماری حفاظت فرمائے، زبان سے جو جملہ نکالے سوچ کے سمجھ کے کہ کسی کو امید دلائی، کسی سے وعدہ کیا، کسی سے معاملہ کیا، تو زبان سے جو الفاظ کہے جائیں ان کو سوچ سمجھ کے نکالا جائے۔ میں نے دیکھا ہے اپنے اکابرین میں، مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی رفیع صاحب دامت برکاتہ عثمانی، دارالعلوم کراچی کے صدر مدرس و صدر محتمم حضرت مفتی رفیع عثمانی صاحب کے پاس جب کوئی جاتا ہے اور کسی معاملے کی بات کرتا ہے کہ یہ فرماتے ہیں الفاظ کیا تھے، الفاظ کی ترتیب کیا تھی، جی یہ ترتیب تھی، لہجہ کیا تھا، لہجہ بھی بتائیے، حضرت لہجہ تو یاد ہے، پھر میرے پاس کیوں آئے ہو، پھر میرے پاس کس لیے آئے ہو۔ جس مسلمان کو بات کرتے وقت اپنی بات کا دھیان نہیں ہے کہ الفاظ اللہ کے پاس نوٹ کیے جائے، کرام کاتبین یعلمون ما تفعلون، جس کو مسلمان کو بات کرتے وقت اندازنی کو بات کیا کر رہا ہے،
مسلمان کو بات کرتے وقت اپنے جذبات کی روح میں بہہ جانا، مسلمان کو بات کرتے وقت صرف خیالات کی روح میں بیٹھے ہونا، مسلمان ہوش مندی سے بات کرتا ہے، مسلمان معاملے کو سوچ سمجھ کے کرتا ہے، مسلمان اسی لیے تو حکم ہے فکاتبوہم ان علمتم فیہم خیرا، اگر تم بہتری چاہتے ہو تو لکھو، معاملہ جو معاملہ کرتے ہو جو معاہدہ کرتے ہو لکھو، محض زبان کے اوپر مت چلو، اور اس زبان کے اوپر بھی چلنا ہے تو زبان مضبوط ہونی چاہیے، مسلمان کا کوئی کلمہ عبث نہیں ہوتا۔ امام ابو حنیفہ کے بے شمار مسائل اس پر مرتب ہیں کہ مسلمان کے زبان سے نکلی ہوئی بات ایسے لغو نہیں ہو سکتی، لہذا بے شمار باتوں کو امام ابو حنیفہ قسم شمار دیتے ہیں، شمار کرتے ہیں، لیکن فتویٰ عام طور پہ اس پر نہیں دیا جاتا۔ لیکن امام ابو حنیفہ کا پورا مسلک ہے کہ مسلمان کی زبان سے نکلی ہوئی کوئی بات عبث نہیں ہوتی، بیکار نہیں ہوتی۔ تو یؤمنون بافواههم وتابع قلوبهم، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اکثرهم فاسقون، ان میں سے اکثر لوگ جو معاہدہ کر کے اس طریقے سے معاملہ کرتے ہیں وہ فاسق ہوتے ہیں۔ فاسق یہاں پر بد عہد کے معنوں میں ہے، یعنی عہد کو توڑنے والے ہیں، اور عہد کے بارے میں جو چل رہا ہے ابھی سے آپ دیکھ رہے ہیں، مسلسل آٹھویں آیت کے اندر اللہ نے عہد اور معاہدہ اس کو کتنی اہمیت دی ہے، آگے بھی اسی کا ذکر ہے انشاءاللہ۔ اللہ سمجھنے کے مطلب